أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह। अभी आपके सामने सूरह रहमान आयत नंबर 1 से आयत नंबर 36 तक तिलावत की सआदत हासिल हुई। सबसे पहले इन आयात का तर्जुमा और फिर मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की होगी वो आपके सामने जिक्र करेंगे। और रहमान, रहमान ने या बहुत रहम करने वाला, यहाँ पे बतौर नाम क्या है? अल्लमल कुरान, अल्लमा उसने सिखाया, अल कुरान ये कुरान, रहमान ने सिखलाया ये कुरान, रहमान ने सिखलाया ये कुरान। खलक़ा उसने पैदा किया, अल इंसान इंसान को, अल्लमहू अल्लमा
उसने सिखाया हु उसे यानी इंसान को अलबयान बात करना, बयान करना, उसको बोलना सिखाया। अशम्सु सूरज, वल कमरु और चांद, बिहुस्बान एक हिसाब से चल रहे हैं। सूरज और चांद एक हिसाब से चल रहे हैं। वन नजमु पौधे या बेल बूटे, व शजरु और दरख्त, यसजुदान वो दोनों सजदा कर रहे हैं। वस्समा और आसमान को, रफ़अहा उसने बुलंद किया उसे, ववदअ और उसने रखी, कायम की, अलमीज़ान तराजू, आसमान को ऊंचा किया है उसने और रखी है उसने तराजू। अल्लाह ततगौ कि तुम सब हद से तजावुज मत करो, अल्लाह ततगौ कि तुम सब हद से तजावुज मत करो, फिल मीज़ान तराजू यानी तोलने में, तुम सब हद से तजावुज ना करो, तराजू यानी तोलने में, तुम सब हद से तजावुज ना करो तोलने में। व अकीमू और तुम सब सीधा रखो, कायम रखो, अलवजन वजन को, बिलकिस्त इंसाफ के साथ, वला तुखसिरू और मत तुम सब कमी करो, और तुम सब मत कमी करो, अलमीज़ान तराजू में यानी तोल में, यानी कायम करो तराजू को इंसाफ के साथ और मत कमी करो तोल में। वल अर्दा और जमीन को, वज़अहा उसने रखा है यानी बिछाया है उसे, लिल अनाम मखलूक के लिए, और जमीन को रखा है उसने मखलूक के लिए। फीहा फाकिहतुन उसमें मेवे हैं, वन नखलु और खजूर के दरख्त, जातुल अकमाम गिलाफों वाले, उसमें फल है, मेवे हैं और खजूरें हैं जिन पर गिलाफ जो है वो चढ़े हुए हैं। वल हब्बु जुल अस्फि वर रैहान, वल हब्बु और दाने जो है यानी अनाज और गले हैं, जुल अस्फि भूसे वाले, और रैहानु और खुशबूदार फूल, दाने भूसे वाले हैं और खुशबूदार पौधे पौधे हैं। कभी अय्ये आला तो कौन कौन सी नेमतों को, रब्बिकुमा अपने रब की, तुकज़्ज़िबान तुम दोनों जुटलाओगे, बस तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। खलका उसने पैदा किया है यानी अल्लाह ताला ने पैदा किया है, इंसान इंसान को, मिन सलसालिन बजने वाली मट्टी से, कल फखार केकड़ी की तरह, पैदा किया उसने इंसान को बजने वाली मट्टी से जैसा कि टेकड़ा होता है। वखलका और उसने पैदा किया, अलजान्ना जिन्नों को, मिन मारिजिन शोले से, मिन नारिन आग के, शोले मारने वाली आग से जिन्नात को पैदा किया। कभी ये आला तो कौन कौन सी, आला नेमतों को, रब्बिकुमा अपने रब की, तुकज़्ज़िबान तुम दोनों जुटलाओगे। रब्बुल मशरिक़ैनी वो दोनों मशरिकों का रब है, और रब्बुल मगरिबैन और दोनों मगरिबों का। फबिअय्यि आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान तो कौन कौन सी नेमतों को अपने रब की, तुकज़्ज़िबान तुम दोनों जुटलाओगे। मरजा उसने जारी कर दिए, अल बहरैनी दो समंदर, यल्तक़ियान वो दोनों आपस में मिलते हैं, चला दिए जारी कर दिए उसने दो समंदर जो आपस में मिल के चलते हैं। बैनहुमा उन दोनों के दरमियान, बरज़खुन एक पर्दा है, ला यबगियान वो दोनों तजावुज नहीं करते, उनके दरमियान में पर्दा है कि वो एक दूसरे पे ज्यादती नहीं करते, तजावुज नहीं करते। कभी अय्यि आला तो कौन कौन सी नेमतों को, रब्बिकुमा अपने रब की, तुकज़्ज़िबान तुम दोनों जुटलाओगे। यखरुजु निकलते हैं, मिनहुमा उन दोनों से, अल्लुअलु मोती, वल मरजान और इसी तरह मरजान,
موتی اور مونگے جو ہے اس دونوں سے نکلتے ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو کون کون سی نعمتوں کو اپنی رب کی تم جھٹلاؤ گے. وَلَهُ، اور اسی کے لیے الجواری کشتیاں ہیں. جوار جو ہے یہاں پہ لفظ رہ گیا ہے، ٹھیک ہے. جوار کا ترجمہ کشتیاں ہے. جوار اور اسی کے لیے کشتیاں ہیں، یہ لکھ لیجئے گا، یہاں پہ رہ گیا ہے لکھنے سے، ٹھیک ہے. المنشآت، بادبان اٹھائے ہوئے، فی البحر، سمندر میں، کل اعلام، پہاڑوں کی طرح. اور اسی کے لیے ہے کشتیاں جو چلتی ہے دریا میں، جس میں پہاڑوں جیسی موجیں جو ہے وہ اڑتی ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو کون کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی جھٹلاؤ گے تم دونوں. کل من علیہا، ہر ایک جو علیہا اس زمین پر ہے، فان، فنا ہونے والا ہے. اس زمین پر جو بھی ہے وہ سب کیا ہے، فنا ہونے والا ہے، ختم ہونے والا ہے. وَيَبْقَى، اور باقی رہے گا، وجہ ربک، آپ کے رب کا چہرہ، ذو الجلال، جو بڑی شان والا ہے، والاکرام، اور عزت والا ہے. باقی رہے گی تیری پروردگار کی ذات جو بزرگی اور عظمت والا ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو کون کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے. سنفرغ، ہم قریب، ضرور ہم فارغ کریں گے، ضرور ہم فارغ ہوں گے، لکم، تمہارے لیے، ایھا الثقلان، اے دو بڑے گروہوں والو، یعنی جنات اور انسانوں. اے دو باریک قافلوں والو. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو کون کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے. یا معشر الجن والانس، اے جماعت جنات اور انسانوں کی، ان استطعتم، اگر تم طاقت رکھتے ہو، ان تنفذو، کہ تم سب نکل جاؤ، من اقطار السماوات، آسمانوں کے کناروں سے، والارض، اور زمین کے، فانفذو، تو تم سب نکل جاؤ، لا تنفذون، تم سب نہیں نکل سکو گے، الا بسلطان، مگر طاقت سے، غلبے سے. اے جنوں اور انسانوں کے گروہ جماعت، اگر تم طاقت رکھتے ہو کہ نکل جاؤ آسمانوں اور زمین کے کناروں سے، تو نکل جاؤ، تم نہیں نکل سکتے مگر غلبے کے ساتھ، طاقت کے ساتھ. ابھی یہ آلاء ربکما تکذبان، تو کون کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے. یورسلو، وہ چھوڑا جائے گا، علیکما، تم دونوں پر، وہ نہیں بلکہ صرف چھوڑا جائے گا تم دونوں پر، شواظ، شعلہ، من نار، آگ سے. یہاں پہ وہ کا ترجمہ نہیں کریں گے یورسلو کے ساتھ، ٹھیک ہے. چھوڑا جائے گا تم دونوں پر شعلہ آگ سے، ونحاس، اور دھواں بھی، فلا تنتصران، تم دونوں مقابلہ نہیں کر سکو گے، تم دونوں مقابلہ نہیں کر سکو گے. وہ چھوڑے گا تم پر شعلے آگ کے اور دھواں، بس تم بدلہ نہیں لے سکو گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو کون کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے. تو یہ ان آیات کا ترجمہ ہے جو آپ کے سامنے بیان کر دیا. امید کرتا ہوں کہ ترجمے کی سمجھ آ گئی ہوگی. اب مفسرین نے جو تفسیر بیان کی ہے وہ آپ کے سامنے ذکر کریں گے. اگر کسی کو کوئی سوال وغیرہ ہے، ترجمہ سمجھ میں نہ آیا ہو، تو اب دوبارہ توجہ سے سنیں. اب انشاءاللہ تفسیر کے دوران دوبارہ بھی وضاحت آئے گی، ٹھیک ہے. ذہن میں کوئی سوال آ رہا ہے؟ اب یہاں پہ دیکھتے جائیں، حل ہو گیا ٹھیک ہے، نہ ہوا تو پھر آخر میں آپ پوچھ لیجئے گا، ٹھیک. تو اس سورت کا نام جو ہے سورت الرحمن ہے، اور یہی پہلا لفظ جو ہے اسی سے ماخوذ ہے. یہ ایک آیت کے علاوہ یہ ساری سورت مکی دور میں نازل ہوئی، تقریباً 78 آیات اور 3 رکوع پر مشتمل ہے. جیسا کہ پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ مکی صورتوں میں عام طور پر بنیادی عقائد کا ذکر ہوتا ہے. ان صورتوں میں احکام کا ذکر نہیں ہوتا، بہت کم ہی ہوتا ہے.
مکی دور میں چونکہ اسلامی معاشرے کی بنیاد ہی نہیں رکھی جا سکی تھی، تو اس دوران زیادہ تر اخلاق اور عقائد کی اصلاح پر توجہ دی گئی ہے۔ تو اس صورت مبارکہ میں بھی یہی پہلو جو ہے وہ غالب ہے۔ اس زمانے میں عرب میں شرک کی مختلف قسمیں رائج تھی یا بالکل کفر تھا۔ اللہ تعالیٰ نے مکی صورتوں میں کفر اور شرک کی قباحت کو مختلف طریقوں سے سمجھا کر اس کی تردید فرمائی ہے اور توحید کی دعوت دی ہے۔ دوسرا اہم اور بنیادی مسئلہ نبوت اور رسالت کا تھا۔ وہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ وہ اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کی بھی وضاحت کی۔ اور تیسرے نمبر پہ وقوع قیامت، یعنی قیامت کا قائم ہونا، بیس بعد الموت، بعث بعد الموت، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا، اور جزائے عمل یعنی اعمال کا بدلہ دینا، ان مسائل کو سمجھایا گیا ہے، کیونکہ عرب کے لوگ ان مسائل کا بھی انکار کرتے تھے۔ تو اس سلسلے میں ان کے شکوک اور شبہات کو دور کرنے کی کوشش کی ہے۔ قرآن حکیم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت کا آخری پروگرام ہے، جس میں پوری انسانیت کی کامیابی جو ہے وہ مضمر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے وحی الہی ہونے کا ذکر کیا ہے، اس کی حقانیت کو بیان کیا ہے۔ تو خلاصہ یہ کہ اس مبارک صورت میں زیادہ تر تمام انبیاء کے مشترکہ بنیادی اصولوں کا ہی تذکرہ ہے، مشترکہ بنیادی اصولوں کا ہی تذکرہ ہے۔ اس سے پہلے سورۃ القمر کا ذکر ہوا ہے۔ سورۃ الرحمن سے پہلے کون سی سورت آتی ہے؟ سورۃ القمر۔ اس میں انذار کا پہلو غالب تھا۔ انذار کا معنی ڈرانا۔ اللہ تعالیٰ نے سابقہ 5 نافرمان اقوام کا ذکر کر کے ان کی ہلاکت کے واقعات بیان فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ عبرت دلانے کے لیے اس جملے کو بار بار دہرایا گیا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ۔ البتہ تحقیق ہم نے قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا ہے، بس کیا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ مطلب یہ تھا کہ قیامت آنے والی ہے، پھر حساب کتاب کی منزل بھی آئے گی، اور پھر جزا اور سزا کے فیصلے ہوں گے۔ لہذا آج موقع ہے کہ قرآن جیسی عظیم نعمت سے نصیحت حاصل کرو اور آخرت کی سزا سے بچ کر اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مقام میں داخل ہونے کا بندوبست کرو۔ اور یہ بھی باور کرانا مقصود ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو نافرمانوں کو اس دنیا میں بھی سزا دینے پر قادر ہے، اور پھر آخرت کا عذاب تو دائمی ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے متقین کی انعامات کے ضمن میں فرمایا تھا فی مقعد صدق عند ملک مقتدر، کہ ایسے لوگ سچی بیٹھک میں بڑی قدرت رکھنے والے بادشاہ کے پاس ہوں گے۔ تو اب یہاں پہ اس صورت کا آغاز جو ہے لفظ رحمان سے ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ تعالی کمال قدرت کا مالک اور مجرموں کو سزا دینے پر قادر ہے، وہی اللہ تعالی نہایت مہربان بھی ہے۔ چنانچہ اس مبارکہ صورت میں اللہ تعالیٰ کی بہت سی نعمتوں کا ذکر کر کے انسانوں اور جنات کو ترغیب دلائی گئی ہے، اور ساتھ ساتھ انذار بھی کیا گیا ہے کہ تم ان نعمتوں کو کیسے جھٹلا سکتے ہو۔ تو پچھلی صورت کے لفظ مقتدر سے سزا کی طرف اشارہ ملتا ہے، جبکہ الرحمن سے شفقت اور مہربانی کا اظہار ہوتا ہے۔ دونوں صورتوں کا آپس میں اس طرح سے ربط ہے۔ قرآن مجید کا یہ اسلوب اور طریقہ ہے، منہج ہے، کہ بعض صورتوں میں بعض جملوں کو بار بار دہرایا گیا ہے، جس سے صورت میں بیان کرتا مضمون کو اجاگر کرنا مقصود ہوتا ہے۔
गुज़श्ता सूरह कमर में ये आयत तिकरार में बतकरार आई है, वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, कि अलबत्ता तहकीक हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया है, तो क्या कोई नसीहत हासिल करने वाला है। सूरत शुआरा में ये आयत बार बार आई है, इन रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, बेशक तेरा परवरदिगार गालिब और निहायत रहम करने वाला है। इसी तरह सूरह मुरसलात में वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन वाली आयत बार बार आई है, यानी उस दिन हलाकत है जुटलाने वालों के लिए। इसी उसलूब बयान के मुताबिक अल्लाह ताला ने इस सूरत मुबारक में अपनी मुख्तलिफ नेमतों का जिक्र करने के बाद ये आयत बार बार दोहराई है, फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, बस ए जिन्नों और इंसानों, तुम अपने परवरदिगार की किस किस नेमत को जुटलाओगे। बाज़ रिवायात में आता है कि लिकुल्लि शैइन अरूसुन व उरूसुल कुरआन सूरतुर रहमान, कि हर चीज़ की कोई उरूस होती है, दुल्हन होती है, और कुरान की उरूस यानी दुल्हन सूरह रहमान है। अल्लाह ताला ने इस सूरत के ज़रिए कुरान को जीनत बख्शी है। सूरत की इब्तिदा इस तरह होती है, अर रहमान, खुदाए रहमान जो बेहद मेहरबान है। इसी लफ्ज़ से अल्लाह ताला की बेहद और बेशुमार इनामात की तरफ इशारा मिलता है जो उसने अपनी मखलूक और ख़ास तौर पर इंसानों पे किए हैं। आगे मुकर्रर आने वाली आयात में आला का लफ्ज आ रहा है। किसका लफ्ज आ रहा है? आला, जो अल उन या इल उन की जमा है और उसका माना होता है नेमत। इन इनामात में मादी इनामात भी है जिनको हर शख्स इस्तेमाल में लाता है, इससे भी है जिन्हें बआसानी महसूस किया जा सकता है। इसी तरह बस इनामात ज़ाहिरी है जिनसे हर नेक और बद आदमी मुस्तफ़ीद होता है, और बस इनामात बातिनी या मानवी है जिनमें से बुलंद तरीन इनाम अल्लाह ताला का कुरान करीम है, जो अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए नाजिल फरमाया है। इंसान अपने जिस्म पर गौर करे कि ये किस कदर हकीर और नातवा चीज है। अल्लाह ताला ने फरमाया, लखल्कुस समावाति वल अर्ज़ि अकबर मिन खल्किन नास, कि अर्ज़ व समा की तख्लीक लोगों की तख्लीक से बहुत बड़ी चीज है। इंसान तो एक कीड़े मकोड़े की तरह एक छोटी सी चीज है, मगर अल्लाह ताला ने उसे एक ऐसी नेमत अता फरमाई है जिसको अर्ज़ व समा और पहाड़ भी उठाने से आजिज है। कहाँ ये कमजोर इंसान और कहाँ ये अल्लाह ताला की अजीम नेमत। कुरान हकीम ऐसा बहरे नापैदा किनार है जिसकी कोई इंतहा नहीं है, जिसका किनारा ही मालूम नहीं है। चुनांचे अल्लाह ताला ने अपने इनामात में से सबसे पहले इसी नेमत का जिक्र किया, तो फरमाया कि खुदाए रहमान बेहद मेहरबान वो ज़ात है, अल्लमल कुरान, जिसने इंसान को कुरान सिखाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक फरमान है कि अल्लाह ताला ने सारे नबियों को कोई ना कोई मौजिज़ा अता किया, लेकिन मुझे जो खास मौजिज़ा अता फरमाया गया है वो वहयुन औहल्लाहु इलैया, अल्लाह ताला ने मेरी तरफ वही के जरिए नाजिल फरमाया है, और वो कुरान मजीद है जो रूहानी और इल्मी मौजिज़ा है, हमेशा कायम रहेगा। दीगर अंबिया के मौजिज़ात तो उनके साथ ही ख़त्म हो गए, मगर मेरा मौजिज़ा ता क़याम क़यामत कायम रहेगा। दूसरे अल्फाज में मेरे दावे नबूवत की ये दलील है जो हर वक्त कायम और दायम है। लिहाजा अहले ईमान को चाहिए कि वो इस अजीम नेमत के हुसूल पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहें जिसने उन्हें कुरान जैसी अजीम नेमत अता फरमाई। खुदाए रहमान बेहद मेहरबान वो ज़ात है, खलक़ल इंसान, जिसने इंसान को पैदा किया, अल्लमहुल बयान, और उसे बोलना सिखाया। इंसान को अल्लाह ताला ने कुव्वत गोयाई अता फरमाई जो उसकी माबिहिल इम्तियाज चीज़ों में से है। कुव्वत गोयाई जैसी अजीम नेमत के ज़रिए इंसान अपना माफी ज़मीर बयान कर सकता है। अगर ये चीज़ ना होती तो इंसान जानवरों की तरह गूंगा होता, ना अपनी खुशी और गमी का इजहार कर सकता, ना अपनी तकलीफ बयान कर सकता, और ना अपनी ज़रूरियात तलब कर सकता।
तमाम उलूम और फ़नून का इजहार ज़ुबान के ज़रिए ही होता है। इसी तरह लतीफ़ एहसासात और बारीक चीज़ों का इजहार भी ज़ुबान के ज़रिए से ही मुमकिन है। यानी क़ुव्वत गोयाई कभी शेर और अदब का रंग इख्तियार कर लेती है, कभी फ़लसफ़ा और हिकमत की बातें बताती है, और कभी मिसाल और कहानी की सूरत में ज़ाहिर होती है। इंसानों और आम जानवरों में ये बहुत बड़ा इम्तियाज़ है और इंसान के लिए बाइस तफव्वुक़ है। उसके बाद अल्लाह ताला ने बाज़ आफाकी नेमतों का जिक्र किया है। अशम्स वल क़मर बिहुस्बान, सूरज और चांद एक हिसाब से चल रहे हैं। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में निज़ाम शमसी कायम करके मखलूक पे बड़ा एहसान फरमाया है। दिन रात के तगय्युर और तबद्दुल, तेज रोशनी, मुधम रोशनी, सर्दी गर्मी, बहार और खिजा, सब सूरज और चांद के एक मरबूत निज़ाम के साथ मुंसलिक होने का मरहून मन्नत है। अल्लाह ताला ने शम्स और कमर को एक खास निज़ाम के तहत अपनी ड्यूटी पे लगा दिया है, जिसे वो अंजाम दे रहे हैं। अजराम फल्की के गर्दिश में अगर जरा भी फर्क आ जाए तो कायनात का पूरा निज़ाम दरम बरम होके रह जाए। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने सूरज और चांद को मखलूक की मसलहत के लिए पैदा किया है, जो कि बहुत बड़ी नेमत है। वन नज्मु वश्शजरु यसजुदान, वन नज्मु वश्शजरु यसजुदान, पौधे और दरख्त सजदा कर रहे हैं। शजर नबातात की वो किस्म है जिसका मजबूत तना होता है और फिर आगे उसकी शाखें और पत्ते वगैरह होते हैं। अलबत्ता नजम से मुराद वो पौधे या जड़ी बूटियां हैं जिनका तना नहीं होता, बल्कि वो जमीन पर फैली हुई होती है। तो फरमाया ये सब चीजें अल्लाह के सामने सजदा रेज होती हैं। सूरह बनी इसराइल में है कि आसमान, जमीन और उसमें पाई जाने वाली तमाम चीजें अल्लाह ताला की हम बयान करती है। वलाकिन ला तफ़क़हून तस्बीहहुम, मगर तुम उनकी तस्बीह को नहीं समझते। ये चीजें जिस तरीके से सजदा करती है या अल्लाह की हम्द व सना बयान करती है, उसको अल्लाह ताला ही जानता है, या खुद ये चीजें जानती है। अल्लाह ताला ने अर्ज़ व समा की तमाम चीजें इंसानों की मसलहत के लिए पैदा फरमाई है, और ये उसी की फरमाबरदार है और उसके सामने सजदरेज है। वस्समा रफ़अहा, और आसमान को बुलंद किया है। इतनी बड़ी चीज को बुलंद किया है बगैर तूनों के खड़ा किया हुआ है। तो ये अल्लाह ताला की कुदरत कामिला की अलामत है। ववज़अ अल मीज़ान, और उसमें तराजू को रख दिया है। बाज लोग इस मकाम पर मीज़ान से अकल मुराद लेते हैं, जिससे नेकी और बदी को या सही और गलत को मालूम किया जाता है। लेकिन सही बात यह है कि इस मकाम पर मीज़ान से मुराद तराजू ही है। गोया अल्लाह ताला ने आसमान को बुलंद किया, उसमें तराजू मुकर्रर किया और फरमाया अल्लाह ततगौ फिल मीज़ान, तराजू में सरकशी इख्तियार न करो, यानी हद से ना बढ़ो। वाक़ीमुल वज़्न बिल क़िस्त, और वजन को इंसाफ के साथ कायम रखो। वला तुखसिरुल मीज़ान, और तौल में कमी ना करो। बज़ाहिर आसमान की बुलंदी और तराजू के दरमियान कोई मुनासिबत मालूम नहीं होती, ताहम हकीकत यह है कि चूंकि अल्लाह ताला के इनामात का जिक्र हो रहा है, उन्हीं इनामात में तराजू भी एक अहम इनाम है, क्योंकि अदल की अलामत के तौर पर तस्लीम किया जाता है। तराजू से सिर्फ तोलने वाला तराजू मुराद नहीं है, बल्कि इसमें नाप तोल के तमाम पैमाने, गज, मीटर, लीटर और किलोग्राम, ये सब शामिल है। तो जिस तरह माप तोल में कमी बेशी नहीं करनी चाहिए, इसी तरह जिंदगी के हर मामले में आदल को कायम रखना चाहिए। जिंदगी के हर मामले में आदल को कायम रखना चाहिए। इमाम शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दुनिया के इज्तिमाई निज़ाम आदल पर ही कायम होता है, और उसके बगैर मुआशरती निज़ाम बिगड़ जाता है। इसकी वजह से हर तरफ लानत जो है वो बरसने लगती है। लिहाजा अदल बहुत बड़ी सिफत और बड़ी ज़रूरी चीज़ है। तो अदल के क़याम के लिए अल्लाह ताला ने तराजू को कायम किया है, और तराजू में सरकशी ये है कि नाप तोल में कमी बेशी बेशी की जाए।
اور خسارہ یہ ہے کہ دیتے وقت کم دو، جیسا کہ سورہ مطففین میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ۔ ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے خرابی ہے، جو لوگوں سے ناپ کو تو پورا لیتے ہیں اور جب ان کو ناپ کر یا تول کے دیں تو کم دیں۔ دنیا میں یہ بیماری اکثر پائی جاتی ہے جو عدل اور انصاف کے منافی ہے۔ بعض اوقات باٹوں میں کمی کر دی جاتی ہے اور کبھی پیمانے چھوٹے بنائے جاتے ہیں، بعض اوقات تولتے وقت ڈنڈی ماری جاتی ہے۔ دوسرے کو نقصان پہنچانے کا جو بھی طریقہ اختیار کیا جائے وہ قابل مذمت ہے۔ ہر حقدار کو اس کا حق لازماً ملنا چاہیے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ترازو کو مدار عدل بنایا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے ایک اور انعام کا ذکر فرمایا وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ۔ اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو مخلوق کے لیے بچھایا ہے۔ اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ اس نے لوگوں کے چلنے پھرنے کا اور کام کاج کرنے کے لیے اس کو ہموار بنایا ہے۔ یہ نہ تو اتنی نرم ہے کہ انسان اس میں دست ہے اور نہ اتنی سخت ہے کہ کھیتی باڑی اور دوسری ضروریات کے لیے کام نہ آ سکے۔ لوگ اپنی ضرورت کے لیے اسے آسانی سے کھود سکتے ہیں، اس کی مٹی کو عمارات کی تعمیر میں استعمال کر سکتے ہیں، اس سے لوہا، کوئلہ، تیل، پانی اور دیگر معدنیات نکالتے ہیں، جو معاشرتی زندگی کے لیے انتہائی کارآمد ہے۔ اب مخلوق میں صرف انسان ہی نہیں بلکہ جنات، جانور، کیڑے مکوڑے، درندے، پرندے اور لاکھوں اقسام کے آبی جانور بھی آتے ہیں۔ ان تمام جانوروں کی زندگی زمین کے ساتھ وابستہ ہے۔ یہ زمین نہ صرف زندہ مخلوق کی ضروریات کو پورا کرتی ہے بلکہ مرنے کے بعد بھی انسان کو یہی اپنی آغوش میں لے لیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری۔ ہم نے اسی زمین سے تمہیں پیدا کیا، اسی میں تمہیں لوٹائیں گے اور پھر اسی سے دوسری دفعہ قیامت کو نکالیں گے۔ فیہا فاکہۃ، اسی زمین میں ہم نے پھل رکھے ہیں جنہیں انسان کھاتے ہیں، والنخل ذات الاکمام، اور کھجوریں بھی اسی زمین سے پیدا ہوتی ہے جن کے پل پہ غلاف چڑھا ہوتا ہے۔ کم دراصل اس ڈوڈی کو کہتے ہیں جن کے اندر پل ہوتا ہے۔ اکمام کی جمع، اکمام جمع ہے کم کی، اور اس سے وہ غلاف بھی مراد ہو سکتے ہیں جو کھجوروں یا دیگر پلوں پہ چڑھا دیے جاتے ہیں تاکہ پرندے نقصان نہ پہنچا سکیں۔ تو بہرحال فرمایا کہ انسان کی خوراک بننے والے تمام پھل زمین سے ہی پیدا ہوتے ہیں۔ والحب ذو العصف والریحان، اور بھوسے والے دانے بھی اسی زمین کی پیداوار ہے۔ اناج کی مختلف قسموں کے دانے بھوسے کے اندر بند ہوتے ہیں جنہیں اتار کر غلہ حاصل کیا جاتا ہے اور پھر یہی بھوسا یا چھلکا جانوروں کی خوراک بن جاتا ہے۔ اور فرمایا والریحان، اور خوشبودار پودے بھی زمین ہی سے پیدا ہوتے ہیں۔ ریحان کا عام معنی تو خوشبودار پودا ہی ہوتا ہے، تاہم اس سے رزق بھی مراد لیا جاتا ہے جس میں ہر قسم کا اناج اور پھل بھی آ جاتے ہیں۔ تو ان تمام آسمانی اور زمینی انعامات کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جنوں اور انسانوں کی انواع سے خطاب کر کے فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ ان نعمتوں سے فائدہ اٹھا کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور ان میں قرآن کریم جیسی روحانی نعمت تو بے مثال نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور دیگر مخلوق پر اس قدر انعامات فرمائے ہیں کہ مخلوق میں سے کوئی بھی اس کا کما حقہ شکر ادا ہی نہیں کر سکتا۔ خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ تو اس سے پہلے مطلق انسانی تخلیق کا ذکر ہوا، اب یہاں پہ خلق الانسان یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور اسے قوت گویائی عطا فرمائی۔
اب اس آیت میں انسان کے مادہ تخلیق کا ذکر ہو رہا ہے. خلق الانسان من صلصال کالفخار، کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ٹھیکڑے جیسی کنکناتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا، بجنے والی مٹی سے پیدا کیا. فخار اس ٹیکڑے کو کہتے ہیں جو مٹی سے بنایا جاتا ہے اور آگ میں پکنے کے بعد بجنے لگتا ہے. سورہ صافات میں بھی انا خلقناہم من طین لازب، کہ ہم نے نسل انسانی کو چپکنے والی مٹی سے پیدا کیا. دراصل اللہ تعالیٰ نے بنی نوع انسان کے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا اور پھر اس نسل کو سلسلہ تناسل کے ذریعے پھیلا دیا. جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ارادہ فرمایا تو صحیح حدیث کے مطابق فرشتے کو حکم دیا کہ تمام روئے زمین سے تھوڑی تھوڑی مٹی لے کر اس سے آدم علیہ السلام کا ڈھانچہ تیار کیا جائے، جس کی تعمیل کی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ نسل انسانی کی مختلف رنگتیں ان کی نرم اور سخت مزاجی وغیرہ مٹی کے اثرات کی وجہ سے ہے. چنانچہ اس مٹی سے آدم علیہ السلام کا مجسمہ تیار کر کے رکھ دیا گیا، وہ خشک ہو گیا تو اس میں کنکھناہٹ کی کیفیت پیدا ہو گئی، اس کا اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کیا. انسان کی تخلیق کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جنات کی تخلیق کا بھی تذکرہ فرمایا. وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَارِجٍ مِّن نَّارٍ، اور جنات کو اللہ تعالیٰ نے شعلہ مارنے والی آگ سے پیدا کیا جس میں دھواں نہیں ہوتا. جن اللہ تعالیٰ کی لطیف مخلوق ہے جو انسانوں کو نظر نہیں آتی، البتہ وہ انسانوں کو دیکھ سکتے ہیں. ہاں، اگر کوئی جن شکل تبدیل کرے تو پھر انسانوں کو بھی نظر آ جاتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خلقت الملائکۃ من نور، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نورانی مادے سے پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے درجہ اول کے فرشتوں یعنی ملائے اعلیٰ کی جماعت اور عالم بالا کے فرشتوں کو اس نہایت ہی لطیف نورانی مادے سے پیدا فرمایا. شاہ صاحب نے موسیٰ علیہ السلام کو دور پہ نظر آنے والی آگ کو بطور مثال پیش کیا ہے. جب آپ اس آگ کے قریب پہنچے تو پتہ چلا کہ وہ آگ درخت پہ ظاہر ہو رہی ہے اور درخت کو جلانے کی بجائے اس میں مزید شادابی کا باعث بن رہی تھی. جب موسیٰ علیہ السلام اس آگ کے قریب جاتے تو وہ پیچھے ہٹ جاتی، جب آپ پیچھے ہٹتے تو وہ پھر اپنی جگہ پہ آ جاتی. یہ ہماری آگ جیسی تو نہیں تھی جو ایندھن کو جلانے سے پیدا ہوتی ہے، بلکہ یہ حجاب نوری یا حجاب ناری تھا جو کہ بہت ہی لطیف چیز ہے. تو شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ملائے اعلیٰ کے فرشتوں کو اسی قسم کے کسی لطیف نورانی مادے سے پیدا فرمایا ہے. اس کے بعد دوسرے درجے کے فرشتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے عالم مثال کے لطیف مادے سے پیدا کیا، اور پھر اس سے نچلے والے فرشتے ذرا کم لطیف مادے سے پیدا کیے گئے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے جنات کو شعلہ مارنے والی آگ سے پیدا کیا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نورانی مادے، جنوں کو آگ سے اور انسان کو کنکھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا. شاہ صاحب اپنے حکمت اور فلسفہ کے مطابق بیان فرماتے ہیں کہ اجسام کے مختلف درجات ہیں. سب سے موٹی چیز معدنی اجسام ہے جن میں سونا، چاندی، لوہا، کوئلہ، نمک وغیرہ شامل ہے. ان میں بھی روح ہوتی ہے اگرچہ وہ بہت کمزور ہوتی ہے. اس روح کا فائدہ یہ ہے کہ معدنی اشیاء اپنی صورت اور اپنے خواص کو محفوظ رکھتی ہے. اسی طرح نباتات میں بھی روح ہوتی ہے جس کی بدولت پودے، درخت اور سبزیاں نشو و نما پاتے ہیں اور اپنی صورت اور خواص کو برقرار رکھتے ہیں. پھر حیوانات میں ایسی روح ہوتی ہے کہ ان میں شعور بھی پایا جاتا ہے، ان کو احساس بھی ہوتا ہے، ان میں تخیل، وہم اور ادراک بھی پایا جاتا ہے. حیوانات بھی اپنے ارادے سے حس اور حرکت کرتے ہیں اور اپنے خواص کو بھی محفوظ رکھتے ہیں. اس کے بعد ناطق مخلوق آتی ہے. ناطق مخلوق میں انسانوں کے علاوہ بعض دوسری انواع بھی شامل ہے. انسانی اجسام میں مٹی، آگ، ہوا اور پانی وغیرہ بہت سے عناصر ہے، مگر ان میں باقی عناصر کی نسبت مٹی کی مقدار زیادہ ہے اور باقی عناصر معتدل ہے، تاہم انسانی جسم میں اعتدال پایا جاتا ہے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی تخلیق کی یاد دلائی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے. آگے پھر وہی جملہ دہرایا گیا، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے جنوں اور انسانوں تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کا کفران کرتے رہو گے، کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے. اعلیٰ کا معنی نعمت، احسان، مہربانی، قدرت اور کرشمہ بھی ہوتا ہے.
اللہ ताला ने मज़कूरत तमाम नेमतें इंसान को अता फरमाई है। इंसानी ज़मीर को झंझोड़ कर पूछा है कि बताओ तुम मेरी किस किस नेमत को जुटलाओगे। मतलब ये है कि बिलाखिर तुम्हें मेरी अता करदा नेमतों का इकरार करना ही पड़ेगा। जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत रहमान तिलावत फरमाई और फिर लोगों की तरफ मुखातब होकर फरमाया, लोगो तुम खामोश बैठे हो, तुमसे तो जिन्नात ने मुझे अच्छा जवाब दिया। फरमाया कि तुम तो खामोश बैठे हो, तुमसे तो जिन्नात ने मुझे अच्छा जवाब दिया कि जिन्नात की ख्वाहिश पर मेरी उनसे मुलाकात हो गई और फिर मैंने उनको ये सूरत मुबारक सुनाई। जब भी मैं आयत फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान की तिलावत करता तो जिन्नात जवाब देते, बिनि बिनिअमिका रब्बिना ला नुकज़्ज़िबु फलकल हम्द, ऐ परवरदिगार हम तेरी किसी नेमत की नाशुक्रगुजारी नहीं करते, वो सारी तारीफ तेरे लिए ही है। तो किसी जुमले का बार बार दोहराया जाना यह अरबी जुबान के ऐन मुताबिक है। अरब लोग किसी अहम या फिक्र अंगेज बात को अपने कलाम में बार बार दोहराया करते थे। ये कोई आइब की बात नहीं है, बल्कि उस्लूब कलाम है। इस तकरार से जहनों में कमाल दर्जे की खुशी पैदा होती है। अरब शायर भी अपने कलाम को इस किस्म की तकरार से मुजयन करते हैं। तो बहरहाल कुरान मजीद में किसी जुमले का तकरार कोई नई चीज नहीं है, बल्कि ये अरबी जुबान के उसलूब के मुताबिक है और इस तकरार से कलाम में जोश पैदा होता है और ये ज्यादा असर अंगेज बात होती है। रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन, रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन, अल्लाह ताला वो है जो दो मशरिकों और दो मगरिबों का परवरदिगार है। मशरिक और मगरिब तो एक एक ही है, लेकिन ये कुरान मजीद का उसलूब बयान है कि उसने मशरिक और मगरिब के लिए वाहिद, तस्निया और जमा तीनों सीगे इस्तेमाल किए हैं। यहाँ तस्निया का सीगा है तो सूरह मुज़म्मिल में वाहिद का सीगा इस्तेमाल हुआ है, रब्बुल मशरिक वल मगरिबी, यानी वो मशरिक और मगरिब का परवरदिगार है। इसी तरह सूरह साफ़ात में भी जमा का सीगा आया है, रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा व रब्बुल मशारिक, वो आसमानों और ज़मीन और उनके दरमियान वाली चीज़ों का भी परवरदिगार है और तमाम मशरिकों का भी परवरदिगार है। सूरह मारिज में भी फला उक़्सिमु बिरब्बिल मशारिक़ि वल मग़ारिब इन्ना लक़ादिरून जमा का सीगा इस्तेमाल हुआ है कि एक मशरिकी सिमत और दूसरी मगरिबी सिमत तो वाज़ेह है। अलबच्चा जब दो मशरिकों और दो मगरिबों का जिक्र किया जाता है तो इसका मतलब ये होता है कि मौसम सरमा और गर्मा में तुलू और गुरूब आफ्ताब के मकामात मुख्तलिफ होते हैं। इसी तरह जब जमा का सीगा इस्तेमाल किया जाए तो इसका मतलब ये है कि सूरज हर रोज नई जगह से तुलू होता है और नई जगह में गुरूब होता है। निज़ाम शमसी के मुताबिक सूरज की 12 मंजिलें या 12 बुर्ज है और सूरज साल भर में इन 12 मंजिलों में चलता है, तो इस एतबार से हम कई मशरिक और कई मगरिब भी कह सकते हैं। और बात ये भी फरमाते हैं कि सीगा कोई भी इस्तेमाल हो मतलब मुफरद ही होता है, यानी अल्लाह ताला मशरिक और मगरिब का परवरदिगार है। और फिर आगे वही जुमला इरशाद फरमाया, फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, है जिन्नों और इंसानों तुम अपने परवरदिगार की किस किस नेमत की नाकदरी करोगे, किस किस नेमत को जुटलाओगे। आगे अल्लाह ताला ने अपनी एक और कुदरत कामिला का जिक्र किया, मरजल बहरैन यल्तक़ियान, उसने दो दरिया इकट्ठे और मुतवाज़ी चला दिए हैं जो आपस में मिले हुए हैं, बैनहुमा बरज़खुन ला यबग़ियान, उनके दरमियान एक ऐसा कुदरती पर्दा है कि उनका पानी आपस में खल्त-मल्त नहीं होता, मिक्स नहीं होता। एक दरिया का पानी मीठा है और दूसरे का कड़वा, मगर एक के पानी का असर दूसरे पर नहीं होता, बल्कि ये दोनों अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा है। ये भी अल्लाह ताला ने इंसानों की मसलहत ही के लिए पैदा किया है। इंसान के मफाद दोनों किस्म के पानी से वाबस्ता है और ये दोनों से मुस्तफीद होते हैं। फिर आगे फरमाया, फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम दोनों अपने परवरदिगार की किस किस नेमत को जुटलाओगे। आगे अल्लाह ताला ने इन दो दरियाओं के फवायद के ज़िमन में फरमाया, यखरुजु मिनहुमल लुअलुअ वल मरजान, इन दोनों से मोती और मोंगे निकलते हैं। मोंगा समंदर में पैदा होने वाला एक दरख्त है जिसमें जानवरों की तरह जिंदा मादा होता है। इस दरख्त को काट कर हैवानी मादा अलग कर लिया जाता है, फिर उसमें सुर्ख पत्थर की तरह का मादा निकलता है जिसको मुख्तलिफ दवाइयों में कीमियाई जुज के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है।
اور یہ مادہ زینت کے کام بھی آتا ہے۔ لغت کے ماہرین کہتے ہیں کہ لؤلؤ کا معنی بڑا موتی اور مرجان کا معنی چھوٹا موتی۔ بعض نے اس کے برعکس بھی کہا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پہلے معنی کو ترجیح دیتے ہیں۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے ہی یہ موتی اور مونگے سمندروں اور دریاؤں میں پیدا کیے ہیں جن کو انسان کام میں لاتے ہیں۔ تاہم موتی جو ہے عام طور پہ کارے پانی میں ہوتے ہیں۔ موتیوں کے پیدائش کے متعلق حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے یہ بھی منقول ہے کہ سمندروں میں بڑے سیپوں کا منہ کھولا ہوا ہوتا ہے، اور اگر بارش کا کوئی قطرہ براہ راست سیب کے اندر چلا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنی قدرت سے موتی بنا دیتا ہے، جسے لوگ نکال کر زینت کے لیے یا دوائی کے جز کے طور پہ استعمال کرتے ہیں۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ بات حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے صحیح طور پہ ثابت ہے، اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جس طرح رحم مادر میں قطرہ آب سے بچہ پیدا ہوتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ بارش کے قطرہ آب کو موتی کی صورت میں تبدیل کر دیتا ہے۔ اس نعمت کے تذکرے کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر وہی جملہ دہرایا، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے جنات اور انسانوں کے گروہ، تم اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ آگے پھر ایک اور انعام کا ذکر فرمایا، وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، کہ سمندروں اور دریاؤں میں چلنے والی کشتیاں بھی اسی کی ہے جن میں پہاڑوں جیسی بڑی بڑی موجیں اٹھتی ہے۔ بظاہر تو کشتیاں اور جہاز انسان ہی بناتے اور چلاتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ اللہ تعالیٰ کا ہی فیضان ہے جس نے کشتیوں کے لیے سامان اور قوہ عطا فرمائے۔ نوح علیہ السلام کے زمانے سے لے کر کشتی سازی اور کشتی رانی کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے قائم کر رکھا ہے۔ پہلے بادبانی کشتیاں ہوتی تھی، پھر اس کے بعد سٹیمر جاری ہوئے، اور اب جو ہے لاکھوں ٹن وزنی جہاز جو ہے وجود میں آ چکے ہیں، جس کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کیا جاتا ہے، سامان کو منتقل کیا جاتا ہے۔ تو یہ سارا کا سارا اللہ تعالیٰ کی مہربانی کا ہی نتیجہ ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم دونوں اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اس مقام پر امام ابن کثیر نے ایک روایت بیان کی ہے، فرماتے ہیں کہ کنت مع علی علی شاطئ الفرات، کہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ دریائے فرات کے کنارے پہ تھا، اچانک کشتی میں موتر ہوئی، اس کے بعد بام اٹھے ہوئے تھے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کے کشتی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اسی آیت کی تلاوت کی، وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، سمندروں اور دریاؤں میں چلنے والی کشتیاں بھی اللہ تعالیٰ ہی کی ہے، وہ سمندر جن میں پہاڑوں جیسی موجیں اٹھتی ہے۔ اور فرمایا والذی انشأها تجری فی بحورہ، اس ذات کی اس پاک ذات کی قسم جس نے ان کشتیوں کو پیدا کیا ہے، یہ اسی کے حکم، توفیق اور مدد سے رواں دوا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال نہ ہو تو یہ کشتی یا جہاز کسی وقت بھی حادثے کا شکار ہو سکتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی فرمایا کہ میں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل نہیں کیا، اور نہ ہی میں نے ان کے قتل میں کسی کی مدد کی ہے، لوگ ہمیں اس قتل میں ملوث کرتے ہیں، حالانکہ نحن براء، ہم اس سے بری ہے، لوگ ہم سے عثمان کا قصاص طلب کرتے ہیں مگر ہم اس معاملے میں بے گناہ ہے۔ دراصل عثمان کو سرکش لوگوں نے قتل کیا جن میں کوئی اصحابی، کوئی صحابہ جو ہے کوئی صحابی شامل نہیں تھا۔ حضرت عثمان کے پاس فوج اور طاقت تھی مگر اس کو استعمال کر کے اپنی جان بچانے کی کوشش نہیں کی، وہ امت کے خیر خواہ تھے، مسلمانوں کی خونریزی نہیں چاہتے تھے۔ آپ کی صداقت کی یہی دلیل ہے، کس قدر افسوس کا مقام ہے کہ بعض بدبخت لوگ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف گندی زبان استعمال کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خدا کی قسم اٹھا کے کہا کہ نہ تو وہ خود حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل ہے اور نہ انہوں نے کسی قاتل کی مدد کی۔ بات سمجھ آئی؟ پھر آگے ارشاد فرمایا کل من علیہا فان، یہاں سے اللہ تعالیٰ نے جزائے عمل کا مسئلہ بیان کیا کہ جو کچھ بھی زمین پر ہے وہ فنا ہونے والا ہے۔ اس سے پہلے ہم نے پڑھا والارض وضعها للامام، کہ ہم نے زمین کو اپنی مخلوق کے لیے بچھا دیا۔ اللہ تعالیٰ کی بے شمار مخلوق، انسان، جانور، درندے، پرندے،
कीड़े मकोड़े इस जमीन पे आबाद है और इसी से पैदा होने वाली रोजी इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि उसने जो चीज भी इस जमीन पर पैदा की है वो सब फना होने वाली है। एक वक्त आएगा जब उनमें से कोई चीज भी बाकी नहीं रहेगी। वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, बाकी रहने वाली सिर्फ तेरे परवरदिगार की जात है जो बुजुर्गी और आजमत वाली जात है। अरबी जुबान में वजह जो है चेहरे को कहते हैं, मगर उससे मुराद जात होती है। मतलब ये कि क़याम और दवाम सिर्फ अल्लाह ताला की जात को है, बाकी हर चीज फानी है। और जाहिर है कि फानी चीज में उलूहियत की सिफत नहीं पाई जा सकती। लिहाजा किसी फानी चीज की इबादत करना शिर्क और कुफर है। उससे क़यामत वाली बात भी समझ में आती है इस बात से कि इंसान को लाजिमन इस दुनिया से जाना है, हिसाब किताब की मंजिल से गुजर कर जजा या सजा पानी है। तो बहरहाल फरमाया कि हर चीज फानी है सिवाय अल्लाह ताला की जात की, कि वही बाकी रहने वाला है। कज़ा इसीलिए कहा जाता है कि कज़ा अला खल्क़िही मनाया व कुल्लु शैइन सिवाहु फ़ानिन, कि उसने अपने सिवा हर चीज पर मौत का फैसला कर रखा है। चाहे वो मलाइके मुकर्रबीन हो, आलम आलम बाला की कोई मखलूक हो, फिजाओं और हवाओं की मखलूक, या जमीन पर बसने वाले जिन, इंसान, चरिंद परिंद या कीड़े मकोड़े हो, हर चीज फानी है। अल्लाह ला यब्का सिवाहु इज़ा वरदत बरियतुहु अल फनाउ, अल्लाह ताला की जात ही बुलंद व बरतर और बाकी है, उसके अलावा हर चीज फना होने वाली है। अंत निअमल मताउ लौ कुंत तबका गैर अल्ला बका लिल इंसानी, अगर बाकी रहते तो तुम बेहतरीन चीज होते, मगर हकीकत यह है कि इंसान के लिए बका नहीं है। अंत खिल्व मिनल उयूब व मिम्मा यकरहु अन्नासु गैर अन्नक फानी, तुम में ना कोई आयब है और ना कोई ऐसी चीज है जिसको लोग ना पसंद करे, लेकिन हकीकत यह है कि तुम फानी हो। जानदारों के बारे में तो अल्लाह ताला ने खास तौर पे जिक्र फरमाया है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान जो है, हर जान जो है उसने मौत का जायका चखना है। जानदारों के अलावा दूसरी कोई चीज भी कायम और दायम नहीं है, बल्कि सबको एक दिन खत्म हो जाना है। हत्ता कि एक वक्त आएगा जब आसमान भी पड़ जाएगा और ये जमीन भी तब्दील कर दी जाएगी। तो अल्लाह ताला की इजाज़त के अलावा कायनात की किसी चीज को दवाम हासिल नहीं है। तो इबादत के लायक भी वही ज़ात है जो हमेशा से कायम और दायम है और हमेशा रहेगी। ये हकीकत बयान करने के बाद अल्लाह ताला ने वही बात दोहराई, फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ऐ जिन्नों और इंसानों, तुम अपने परवरदिगार की किस किस नेमत को जुटलाओगे। यसअलुहु मन फिस समावाति वल अर्ज़, तो उसी से मांगता है कोई। यसअलुहु मन फिस समावाति वल अर्ज़, उसी से मांगता है जो कोई है आसमानों और जमीन में। अल्लाह ताला की मखलूक चाहे अर्जी हो या समावी, सब के सब जो है उसी के आगे दस से सवाल दराज करते हैं, उसी के सामने अपनी हाजात पेश करते हैं। अब ये सवाल दो तरह से होता है, एक जुबान कल से होता है और एक जुबान हाल से होता है। अल्लाह ताला ने इंसान को कुव्वत गोयाई अता फरमाई तो ये अपनी ज़रूरियात जुबान से बोल के तलब करता है, और बाकी चीज़ें यानी जानवर, दरिंदे, चरिंद परिंद, कीड़े मकोड़े, शजर व हजर, ये जुबान हाल से मांगते हैं। उनकी हालत ही बताती है कि उन्हें किस चीज़ की ज़रूरत है, चुनांचे अल्लाह ताला उनकी हाजात पूरी करता है। मखलूक में से कोई चीज़ एक लम्हा के लिए भी अल्लाह ताला से मुस्तगनी नहीं हो सकती। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ में इस तरह सिखाया है, अल्लाहुम्मा ला तकिलनी इला नफ्सी तरफत आइनिन, ए अल्लाह मुझे आंख झपकने के बराबर भी मेरे नफ्स की तरफ न सौंप, बल्कि मुझ पे शफकत फरमा, हर हाल में मेरी मदद फरमा। अगर तूने मुझे मेरे नफ्स की तरफ सौंप दिया तो मैं शर के करीब हो जाऊंगा। तो गर्ज है कि हर चीज अल्लाह ताला की मोहताज है, और गनी सिर्फ वही जात है जो कादिर मुतलक है, मुहीत कुल है,
علیم کل ہے، مختار مطلق ہے، سارے محتاج ہے، جبھی تو مانگتے ہیں۔ فرشتوں جیسی مقرب مخلوق بھی اپنے عروج اور ترقی کے لیے اسی سے سوال کرتی ہے۔ ساری مخلوق کی حاجت روائی کرنا اسی مالک الملک کا کام ہے۔ وہ اپنی حکمت اور مصلحت کے مطابق ہر مانگنے والے کو دیتا ہے۔ اگر اس کی مشیت نہ ہو، اگر اس کی مشیت نہ ہو تو روک بھی لیتا ہے۔ یہ سارا وہ اختیار جو ہے اسی کے پاس ہے، چاہے تو تکلیف کو دور کر دے اور چاہے تو اسے لمبا کر دے۔ تو فرمایا کہ آسمان اور زمین کی ہر چیز اسی سے مانگتی ہے۔ کل یوم هو فی شأن، وہ ہر دن ایک شان اور حالت میں ہوتا ہے۔ وہ اپنی حکمت کے مطابق ہر وقت اور ہر لمحہ ایک نئی شان کو ظاہر کرتا ہے۔ کسی کو زندگی بخشتا ہے، کسی کو موت دیتا ہے، کسی کو صحت دیتا ہے تو کسی کو بیماری میں مبتلا کر دیتا ہے، کسی کو ترقی عطا کرتا ہے، کسی کو تنزل میں گرا دیتا ہے، کسی کو بڑھا دیتا ہے اور کسی کو کم دیتا ہے، کسی کے گناہ کو بخش دیتا ہے، کسی کی مصیبت کو دور کر دیتا ہے، کسی کے درجات کو بلند کر دیتا ہے، کہیں خوشحالی عطا کرتا ہے اور کہیں قحط جو ہے وہ برپا کرتا ہے۔ تمام اختیارات اسی کے پاس ہے جنہیں وہ اپنی مشیت اور مصلحت کے مطابق استعمال کرتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ بیدی ہی المیزان، اسی کے ہاتھ میں اختیار ہے، اختیار کا ترازو اسی کے ہاتھ میں ہے، جس کو چاہے کم کر دے اور جس کو چاہے زیادہ کر دے۔ بعض فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ایک شان دنیا کے دن کی ہے اور ایک قیامت کے دن کی ہے۔ اس کی دنیا کی شان یہ ہے کہ وہ زندگی بخشتا ہے، موت طاری کرتا ہے، عطا کرتا ہے، روک لیتا ہے، حکم دیتا ہے، منع کرتا ہے۔ اور اس کی قیامت کی شان یہ ہے کہ کسی کو ثواب ہوگا، کسی کو عذاب ہوگا۔ تو دنیا کی شان ہو یا آخرت کی، وہ ہر دن ایک شان میں ہوتا ہے جس میں اس کی صفات کمال کا ظہور ہوتا ہے۔ تو فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے جنوں اور انسانوں، تم اللہ تعالیٰ کی کس کس نعمت کا انکار کرو گے؟ پھر آگے فرمایا سنفرغ لکم ایھا الثقلان، ان قریب ہم تمہارے لیے فارغ ہوں گے، اے دو باری قافلوں۔ ان دو قافلوں سے مراد ایک جنوں کا گروہ ہے اور دوسرا انسانوں کا۔ یہ آدمیت کا دور ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے شروع کیا اور قیامت تک چلتا رہے گا۔ اس دور میں انسان ہی سب سے اعلیٰ مخلوق ہے، باقی تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے انسان کی مصلحت کے لیے پیدا فرمایا۔ دوسرا گروہ جنات کا ہے جو کہ آدم علیہ السلام سے بھی پہلے کے دور سے چلے آ رہے ہیں۔ انسانوں کی طرح جنات بھی مکلف ہے، انسانوں کی طرح ان کی بھی مختلف گروہ اور پارٹیاں ہیں، ان میں منصف مزاج بھی ہے، ظالم بھی ہے، مومن بھی ہے، کافر بھی ہے، ناجی یعنی نجات پانے والی بھی ہے، ناری بھی ہے۔ تو بہرحال انسان اور جن دونوں قسم کی مخلوق مکلف ہے۔ یہ دونوں باری قافلے قیامت تک چلتے رہیں گے اور پھر سارا جہاں جو ہے وہ تبدیل ہوگا، حساب کتاب کی منزل آئے گی، پھر جزا سزا کے فیصلے ہوں گے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم قریب تمہارے حساب کتاب کے لیے فارغ ہوں گے۔ یہ سنفرغ کے لفظ سے اشکال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات تو ایسی ہے کہ اس کو کوئی شان دوسری شان سے مصروف نہیں رکھتی۔ مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کسی ایک کام میں مصروف ہو تو کیا وہ کسی دوسرے کام کی طرف توجہ نہیں دے سکتا؟ حقیقت اس کے برخلاف ہے۔ ہر چیز اور ہر کام ہم وقت اس کی نگاہ میں ہے اور کوئی چیز اسے دوسری چیز سے غافل نہیں کر سکتی۔ اگر یہ بات ہے تو پھر اس جملے کا کیا مطلب ہے کہ من قریب تمہارے حساب کتاب کے لیے فارغ ہوں گے؟ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ پہلے فارغ نہیں تھے، من قریب جب فارغ ہوں گے اس طرف متوجہ ہوں گے۔ تو نحو صرف کے مشہور امام زجاج فرماتے ہیں کہ عربی زبان میں فراغت دو معنی میں آتا ہے۔ ایک فراغت تو عام ہے کہ کوئی شخص کسی کام میں مصروف ہے اور جب اس کو ختم کر لیتا ہے تو فارغ ہو جاتا ہے۔ فراغت کا دوسرا معنی کسی کام کا قصد کرنا ہوتا ہے، ارادہ کرنا ہوتا ہے۔ تو اس مقام پر یہی معنی مراد ہے اور جملے کا معنی یہ بنتا ہے کہ ان قریب ہم قصد کریں گے تمہارے لیے، اے دو بوجھل قافلوں۔ انسانوں اور جنوں دونوں گروہوں سے خطاب ہے کیونکہ یہ دونوں انواع مکلف ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ہم وہاں قریب تمہارا حساب لینے کا قصد کریں گے، اس کے بعد سزا اور جزا کے فیصلے ہوں گے۔ البتہ بعض یہ بھی فرماتے ہیں کہ یہاں پر صنف فروغوں کا حقیقی نہیں بلکہ مجازی معنی مراد ہے کہ ہم قریب ہم بدلہ دیں گے۔ یہ بدلہ دنیا میں نہیں بلکہ آخرت میں حساب کتاب کی منزل کے بعد دیا جائے گا۔
दुनिया में तो पूरा बदला नहीं मिलता, किसी को थोड़ा मिल गया, मगर मुकम्मल बदला आखिरत में ही मिलेगा। और साथ फिर वही जुमला दोहरा दिया, अब यही आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम दोनों ग्रोह अल्लाह ताला की किस किस नेमत को जुटलाओगे। फिर दोनों ग्रोहों को मुखातब करके फरमाया, या माशरल जिन्नि वल इंसी, ए जिन्नों और इंसानों के ग्रोह, इन इस्तताअतुम अन तनफुदू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फनफुदू, अगर तुम इस बात की ताकत रखते हो कि आसमानों और जमीन के किनारों से निकल जाओ तो बाहर निकलो। अल्लाह ताला ने चैलेंज किया है कि तुम मेरी नाफरमानी करके मेरी गिरफ्त से बच नहीं सकते। मेरी बादशाहत तो आसमानों और जमीन में है, अगर तुम में हिम्मत है तो मेरी सल्तनत से भाग कर दिखाओ ताकि तुम गिरफ्त से बच सको। फिर अल्लाह ताला ने खुद ही फरमा दिया, ला तनकुदूना ला तनफुदूना इल्ला बिसुल्तान, याद रखो तुम नहीं भाग सकते मगर गलबे के साथ। सुल्तान का माना सनद, दलील या गलबा, और ये गलबा तुम्हारे पास मौजूद नहीं है, इसलिए तुम अल्लाह ताला के कब्जे और तसरुफ से निकल नहीं सकते। पूरी कायनात तो अल्लाह ताला की है, तुम भाग के कहाँ जाओगे। आम दुनिया की हुकूमतों का भी दस्तूर है कि वो हद्दुल इम्कान मुजरिम को भागने नहीं देती, मगर उसके बावजूद बाज लोग रोपोश हो जाते हैं, एक मुल्क छोड़ के दूसरे मुल्क में चले जाते हैं, इसकी वजह से गिरफ्त से बाहर हो जाते हैं। लेकिन अल्लाह ताला की सल्तनत तो हर जगह है, आखिर कोई भाग के कहाँ जाएगा। लिहाजा मुजरिम लाजिमन पकड़े जाएंगे और फिर अल्लाह ताला की अदालत से सजा भी पाएंगे। अब यही आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम दोनों अपने परवरदिगार की किस किस नेमत को जुटलाओगे। युरसलु अलैकुम अशवाज़ुम मिन नारि व नुहास, तुम दोनों पर आग और धुएं के शाले फेंके जाएंगे। यानी अगर कोई जिन या इंसान अल्लाह ताला की गिरफ्त से भाग कर बचना चाहेगा तो उस पर आग और धुआं फेंका जाएगा, जिसकी वजह से कोई मुजरिम भाग नहीं सकेगा। सूरह साफात में है, अल्लाह ताला ने शयातीन के बारे में फरमाया कि हमने आसमानी दुनिया को सितारों से मुज़य्यन किया और हर सरकश शैतान से उसकी हिफाजत की है कि मलए आला की बात ना सुन सके। वयुक़ज़फ़ून मिन कुल्लि जानिब, और हर तरफ से उन पर अंगारे जो है वो फेंके जाते हैं। तो यहाँ पे भी फरमाया कि जिन्नों और इंसानों में से अगर कोई भागना चाहेगा तो उन पर आग और धुआं छोड़ दिया जाएगा। फला तंतसिरान, तो तुम दोनों बदला नहीं ले सकोगे। मतलब यही है कि तुम अल्लाह ताला की सल्तनत से भाग के नहीं जा सकोगे, तुम्हें अपने अकायद और अमाल का हिसाब देना ही पड़ेगा। अब यही आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, भला बतलाओ तो तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों का इनकार करोगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे आपको अमल की तौफीक नसीब फरमा दें। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। फ़इज़ा इंशक़्क़तिस समाउ फ़कानत वरदतन कद्दिहान, यहाँ से इंशाअल्लाह कल पढ़ेंगे।